अस्सलाम वालेकुम जी। पिछले दिनों हम आपको निशानदेही की थी कि टीटीपी के डिप्टी चीफ मौलवी गुल बहादुर ग्रुप को अमली तौर पे चलाने वाले मौलाना शुएब साहब, मुझे बताया गया कि नहीं जी वो मुल्ला शुएब नहीं है, पूरे मौलाना शुएब हैं। उन्होंने पूरी तखसीसात भी कर रखी हैं और डिग्री भी कर रखी है, तो इसलिए आप उन्हें मौलाना शुएब साहब वल्द मोहम्मद शरीफ साहब जो हैं उन्होंने सकना बजौड़ तो उन्होंने उनके इंटरव्यू के बाद जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है जिसके अंदर उन्होंने बाकायदा धमकी जारी की थी कि वो इंतखाबात को, अमूमी इंतखाबात जो जनरल इलेक्शन कहे जाते हैं, उनको गैर इस्लामी समझते हैं और इनके इनकाद को नहीं होने देंगे और जो इन इंतखाबात में हिस्सा लेगा उसके ऊपर हमले करेंगे। इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने केपी के अंदर भी, पंजाब के अंदर भी और बलूचिस्तान में जो मेन लीडर्स हैं उनको इन्फॉर्म कर दिया है कि भाईजान आपकी जान को ख़तरा है, इसलिए आप जब इंतखाबी मुहिम पे निकलें तो अपना पूरा इंतज़ाम करके जाएं, जैमर वाली गाड़ी साथ रखें। जैमर वाली गाड़ी से कम रिमोट कंट्रोल बम जो होते हैं उनको तो किया जा सकता है सब, मतलब कि डिफ्यूज़ किया जा सकता है, वो फिर रिमोट कंट्रोल से नहीं फटते। हाँ, खुदकुश का कोई इलाज नहीं है, तो जो ज़रा आम आवाम में घुलने मिलने से परहेज़ करें और स्टेज से लोगों को दूर रखें जब आप जलसों का इनकाद करें। जिस शख्स को सबसे ज़्यादा थ्रेट अलर्ट था और है, और दो तरफ़ों से था, एक तो टीटीपी की जानिब से और दूसरा जो है वो दाइश की जानिब से, उन साहब का नाम है मौलाना फजलुर रहमान साहब, ठीक है, पिसरे मौलाना मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना फजलुर रहमान साहब पे दाइश पहले भी अटैम्प्ट कर चुकी है, एक आध टीटीपी का ग्रुप भी उनके ऊपर अटैम्प्ट कर चुका है। मेरी गिनती में जो आते हैं वो 3 हमले हैं उनके ऊपर, और अल्हम्दुलिल्लाह तीनों में मौलाना फजलुर रहमान साहब को अल्लाह तबारक व तआला ने महफूज रखा। हम उस पर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रगुज़ार हैं, ठीक है। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको महफूज रखा। लेकिन अब इसमें एक और भी ट्रेजेडी है। स्लीपिंग विद द एनिमी आपने फिल्म देखी होगी और नावल भी पढ़ा होगा। वो बेसिकली मौलाना फजलुर रहमान साहब का टीटीपी से ये वाला रिश्ता है, क्योंकि बहुत बड़ी एक जो तादाद है अपना जो कि अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान की फ़िक्र से मुतासर है, उनको जब पाकिस्तान में अपनी राय दही का मौका मिलता है तो उनका वोट मौलाना की संदूकड़ी में जाता है, किताब पे मोहर लगाता है, ठीक है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं अब उन्हें ये भी है, और हर पॉलिटिकल मूव के अंदर अगर आप पॉलिटिकली देखें तो बहुत सारे पाकिस्तान के अंदर जो हैं, जमात इस्लामी भी अपने आप को अमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान के साथ इक्वेट करती है और वक्तन फ़वक्तन उनकी माली और सियासी मदद करती रहती है, लेकिन उनका वोट जमात इस्लामी को नहीं पड़ता, उनका वोट जमीयत उलमा इस्लाम को पड़ता है। और किसी और भी को इस मैदान के अंदर सिर्फ JUI और मौलाना फजलुर रहमान ही शाह सवार। तो अब मौलाना फजलुर रहमान इलेक्शन आ रहे हैं और इलेक्शन में ये वोट जो है वो पार वालों की हदायत के मुताबिक इमरान खान को जा रहा था। मैंने था का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इमरान अहमद खान न्याजी को जा रहा था। तो इस पे मौलाना फजलुर रहमान को बहुत तशवीश हुई और उन्होंने फौरी तौर पे जो है इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं ज़रा अपना अफ़गानिस्तान के दौरे पे आना चाह रहा हूँ। अब पार वालों को, अब ज़रा आपने इस पर नज़र रखनी है, पार वालों को यानी कि काबुल वालों को चाइना ने तलब करके ज़रा उनके कान खींचे हुए थे कि ज़रा पाकिस्तान से तल्लुकात बहाल करो। तो उनकी भी इस वक्त सियासी ज़रूरत थी कि कोई बंदा पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में उठे और वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से हमारे साथ नेगोशिएट करने की बात करें, क्योंकि गंद वो बहुत डाल चुके हुए थे, बकवास वो बहुत फरमा चुके हुए थे, ज़बीउल्लाह मुजाहिद से लेके और वो क्या है अबैदुल्लाह काने तक
سارے لوگ گند تو بہت لیول کا ڈال چکے ہوئے تھے. تو پھر مولانا فضل الرحمان صاحب ذو بعمل آئے اور مولانا نے کہا کہ میں افغانستان کا دورہ کرنا چاہتا ہوں. اب یہ دورہ کوئی بغیر کسی مقصد کے نہیں ہے. مولانا سیاستدان اس وقت کمال کے ہیں. تو مولانا نے دورہ کر کے جناب ہیبت اللہ اخوند زادہ صاحب جو ہیں ان کے ساتھ کچھ تصاویر بنوانی ہیں, کچھ ویڈیو کلپس بنوانے ہیں. وہ ویڈیو کلپ جو ہے وہ آ کے انہوں نے استعمال کرنے, اور یہ پہلی دفعہ نہیں کرنا. اگر آپ کو یاد میں دلاتا چلوں تو 1980 کے اندر 100 سالہ جشن دیوبند ہوا تھا, اور وہ جو جشن دیوبند تھا اور وہ منایا گیا تھا KPK کے بہت سارے علاقوں کے اندر. اور اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب سیکرٹری جنرل ہوتے تھے. تو اس وقت JUI کے 2 گروپ تھے, ایک فضل الرحمان گروپ اور ایک درخواستی گروپ میرا خیال ہوتا تھا. تو مولانا صاحب جو تھے انہوں نے اس وقت ملا عمر مجاہد کا جو تھا, اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, اس دنیا سے آنے جانے والے ہر مومن کے بارے میں ہمیں یہی دعا کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرے اور ان کو جنت نصیب کرے. تو مولانا اپنا ملا عمر مجاہد کا انہوں نے پشتو میں انٹرویو ریکارڈ کیا تھا, اور JUI نے اپنے اس 100 سالہ جشن میں ہونے والے ہر جلسے کے سٹیج سے اس کو پلے کیا تھا, اگر میں آپ کو یاد دلاؤں تو. ٹھیک ہے, تو مولانا فضل الرحمان صاحب پار والوں کو استعمال کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ انہوں نے اس دفعہ پھر استعمال کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اسی طرح جو ہے انہوں نے کچھ سمبولک مووز اس وقت بھی کی تھیں پار والوں کو راضی کرنے کے لیے, جب MMA کی متحدہ مجلس عمل کی حکومت بنی تھی. کچھ چھٹیاں وٹیاں کچھ یہ وہ, لیکن وہ اس کو JUI انکیش اس لیے نہ کر سکی کہ اس وقت جماعت اسلامی بھی ان کے ساتھ KP گورنمنٹ کا حصہ تھی. اس وقت جو مولانا فضل الرحمان صاحب بظاہر, اب دیکھیے سیاست اس کو کہتے ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ سودا بیچیں گے کہ میں ان کے ساتھ ٹریک ٹو ڈپلومیسی کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اس لیے پرے پرے ہو جاؤ آپ پرے پرے ہو جائیں, میں ان کے ساتھ ٹریک ٹو ڈپلومیسی کر رہا ہوں. ان کو جا کے یہ سودا بیچیں گے کہ آپ کو چپیڑیں پڑ گئی ہیں چین سے, میں آپ کی پاکستان کے ساتھ بات چیت کروا دیتا ہوں. دوسرا پوائنٹ. اور تیسرا پوائنٹ ہے کہ ان کے ساتھ جو ملاقات کریں گے وہ آ کے یہاں پہ ووٹر کو بیچیں گے. تو یوں جو این بلاک TTP یا اس کی فکر سے متاثر ووٹ, یا امارات اسلامی افغانستان کی فکر سے متاثر ووٹ, جو این بلاک پاکستان تحریک انصاف کو جانے والا تھا, مولانا اس میں سے بڑا معتدب حصہ جو ہے, بہت بڑا حصہ, میرا خیال ہے 70-80% جو ہے وہ اپنی صندوقڑی کی طرف ڈائیورٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, اور اس سے آپ اسے سیاست کہتے ہیں. دیکھیے ایک موو ہوگی, اس کے اندر مولانا تمام اطراف سے وکٹوریس ہوں گے, جیت کے نکلیں گے, اور جو بھی ہو اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں نکل. اس کا نتیجہ جو بھی نکلے ایدر کیسز کے اندر مولانا کابل والوں پہ یہ احسان فرمائیں گے کہ دیکھیں ہم نے آپ کا ان کے ساتھ ڈائیلاگ کروا دیا, اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہیں گے کہ دیکھیں ہم نے آپ کا ان سے ڈائیلاگ کروا دیا, اور ان دونوں کے درمیان سے اپنا رزق حلال نکال کے کہیں گے کہ دیکھیں ہم ان کی فکر کے جو ہیں وہ وارث ہیں, اور ایتھے جناب وہ والا ووٹ بھی لے جائیں گے. ظاہر ہے کہ یہ وہ والی ڈکیتی تھی جو براستہ فیض حمید جو ہے وہ مولانا کے اس ووٹ کے اوپر ڈلوائی گئی تھی. مولانا اس وقت نہیں زیادہ کل پہ نا, انہوں نے کہا جب الیکشن آئیں گے تو الیکشن کے سے پہلے جو ہے اس طرح کی موو چل کے تو ہم اس ووٹ کو واپس لے آئیں گے, تو مولانا کو واپس لے آئیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے ایسے والنٹیئر جو اس وقت آپ کو اور مجھے گالیاں دیتے ہوئے پائے جاتے ہیں, یہ بھی انہی لوگوں میں سے ہیں. ٹھیک ہے, وہ متاثرین TTP میں سے. تو جب ان کو ادھر سے نکال لیں گے تو KP میں کسی حد تک جو سوشل میڈیائی خوفناک قسم کا دورہ ہے PTI کا, اس کے اندر بھی معتدب حد تک کمی آ جائے گی. یہ ہے اس کا اپڈیٹ.
تو میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دیا جائے تمام اہم لیڈر جو کے پی کے اندر موو کرنے جا رہے ہیں، آپ نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو دیکھ لیا ہوگا، ویسے ان کے لیے تھریٹ الرٹ نہیں تھا، تھریٹ الرٹ جو ہے وہ زیادہ تر مولانا فضل الرحمان کے لیے جنریٹ ہوا ہے۔ مولانا شعیب صاحب کے انٹرویو کے بعد، اب میں کیا کروں، مجھے عادت پڑی ہوئی ہے صاحب کہنے کی، تو مولانا شعیب کے انٹرویو کے بعد جو صورتحال پیدا ہوئی تھی اس میں جو ہیں وہ ان کا نہیں تھا۔ ویسے بھی ان کی والدہ کو تو شہید کر لیا ہوا ہے انہوں نے، تو اب اور ان سے کیا لینا ہے، تو اس لیے ان کے لیے تو نہیں تھا، لیکن مولانا فضل الرحمان کے لیے تھا۔ تو مولانا نے کہا کہ بجلی گھر سے بجلی بند ہوتی ہے، اگر آپ ان تاروں سے الجھتے رہیں گے تو کرنٹ کھا کے نیچے ہی گریں گے کھمبے سے، تو لہذا جا کے بجلی گھر سے بجلی بند کی جائے۔ تو سپلائی لائن کاٹی ہے مولانا نے بنیادی طور پہ، اور سیاستدان وہ بہت سینئر سیاستدان ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی سیاسی جو حکمت عملی ہے اس کو خادم سلوط پیش کرتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔